बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हो, मैं हूं हसन चीमा। एक बार फिर इमरान खान के साथ फैमिली को और वकला को मिलने की इजाज़त नहीं मिली। दो लिस्टें जेल हकाम को दी गई, जिनमें एक वकला की लिस्ट थी और एक फैमिली की। जो वकला की लिस्ट थी उसमें जो है वो सलमान अकरम राजा, न्याजुल्लाह न्याजी, समीर खोसा, फैसल मलिक, नईम पंचोता और ज़हीर अब्बास शामिल थे। बल्कि एक दूसरी लिस्ट दी गई जिसमें जो कि फैमिली की लिस्ट थी, उसमें अलीमा खान, डॉक्टर उस्मान नूरीन नियाज़ी, कासम ज़मान ख़ान, नौशरवां बरकी और जमशेद बरकी के नाम शामिल थे। ये जो 6 वकला की टीम थी, इसमें से सिर्फ़ फैसल मलिक को अंदर जाने की इजाज़त दी गई और बाकी जो 4 लोग थे जो फैसल मलिक साहब के साथ गए थे, वो जो मैनेजमेंट थी उसने ख़ुद डिसाइड किया। अब आप देखें कि ये कौन से रूल्स रेगुलेशन है। जो जेल के मैनुअल हैं उसमें जो है ना वो जो कैदी होता है उसके हकूक़ होते हैं। जेल मैनुअल में कैदी के तमाम हकूक़ लिखे होते हैं कि क्या जो दूसरे जो कैदी हैं उनको अगर हर किस्म की सहूलत जो है ना वो मुयस्सर है, तो इमरान खान साहब को क्यों नहीं है। जो लिस्ट जो है वो जो पीटीआई की जो कोर कमेटी है, वो जो उसकी 5 रुकनी कोर कमेटी है वो डिसाइड किया है। उसने ये जो मेंबर्स थे उनको डिसाइड किया था कि ये जो है ये इमरान खान से मुलाकात करेंगे। उनको इमरान खान से मुलाकात करने की इजाज़त नहीं दी गई, बल्कि अपनी तरफ से जो 4 मेंबर्स थे फैसल मलिक के अलावा, वो मैनेजमेंट ने डिसाइड किए। ऐसा तो मेरा ख्याल में कहीं दुनिया में नहीं होता कि जो मैनेजमेंट है वो डिसाइड करेगी कि कैदी को किससे मिलना है और किससे नहीं मिलना। ये हैं अपने असद उमर के भाई हैं मोहम्मद ज़ुबैर, जो कि नवाज़ शरीफ और मरीम नवाज़ के स्पोक्स पर्सन थे। आप देखेंगे उनके एक इंटरव्यू में वो बोल रहे थे कि नवाज़ शरीफ साहब को डेली तकरीबन 150 जो मेंबर्स होते थे वो उनको मिलते थे डेली, और किसी किस्म की कोई रोक टोक नहीं थी, किसी किस्म की कोई ऑब्जेक्शन नहीं होती थी। जब कोई दिल चाहे वो नवाज़ शरीफ साहब से जाके मिल सकता था। और आप अंदाज़ा लगाएं कि 150 डेली के 150 लोग जो हैं वो नवाज़ शरीफ साहब को जाकर मिलते थे बिला किसी रोक टोक के। और इमरान खान साहब को ये जो फैसिलिटी है वो क्यों मुयसर नहीं है। जो उनकी बहनें हैं वो लाइन में लगी होती हैं। पहले उनको ये बोला गया कि आप अलीमा खान के बगैर जो है वो जो है ना आप मीटिंग कर सकते हैं, आप उनसे मुलाकात कर सकते हैं। फिर जो है वो अलीमा खान के बगैर वो दोनों बहनें जो हैं नूरीन नियाज़ी और डॉक्टर उज़मा, वो अकेले गई मुलाकात के लिए, लेकिन उनको भी बिठा बिठा के उनको भी वापस भेज दिया गया, ये बहाना करके कि अब आपका टाइम ख़त्म हो गया। अब ये जो इमरान खान से मुलाकात जो फ़ाइनल हुई होती हैं, ये रैंडम मुलाकात नहीं होती। ये प्रॉपर जो है ना वो अदालत से इसका वर्डिक्ट आता है, जो अदालत है उसके अप्रूवल के बाद ये जो है ना ये लोग इमरान खान के साथ मुलाकात के लिए जाते हैं। आप देखें कि अदालत का जो अप्रूवल है, अदालत का जो वर्डिक्ट है, उसको भी जो है ना वो तस्लीम नहीं किया जाता, उसको भी नहीं माना जा रहा। अब इससे आप अंदाज़ा लगाएं कि ये जो मौजूदा रजीम चेंज के बाद ये जो गवर्नमेंट आई है, अब देखें वो किसी को भी खातर में नहीं ला रही। अब इन्होंने क्या किया है कि ये जो अदालत अपना वर्डिक्ट देती है उसको भी जो है ना वो इम्प्लीमेंट नहीं करते। अब इससे किस चीज़ का जो है ना वो अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि अदालतों की भी बेबसी है। अब जब उनका जो फ़ैसला है वो इम्प्लीमेंट नहीं होता तो फिर अदालतों की भी तो क्रेडिबिलिटी ख़त्म हो जाती है ना। जो दूसरी तरफ इमरान खान के 12 केसेस की हेयरिंग थी आज सुप्रीम कोर्ट में, जो गवर्नमेंट के वकील हैं जुल्फ़िकार नकवी साहब, उन्होंने पटिशन दायर की हुई थी कि इमरान खान का 30 रोज़ा रिमांड दिया जाए। अब इमरान खान साहब का 30 रोज़ा रिमांड अदालत की तरफ से रिजेक्ट हुआ है, लेकिन इसमें जो है वो जो नकवी साहब हैं उनका स्टांस ये था कि इमरान खान के फ़ोटोग्रामेट्री टेस्ट और वॉइस रिकग्निशन टेस्ट जो है ना वो करवाने हैं, तो लिहाजा इमरान खान का 30 रोज़ा रिमांड दिया जाए। लेकिन इसको बड़ी सख्ती के साथ अदालत ने रिजेक्ट किया है, और उनका अदालत का ये स्टांस था कि एक कैदी ऑलरेडी जेल के अंदर है और उसके रिमांड की क्या ज़रूरत है। अभी भी कुछ जजेस हजरात ऐसे हैं जो कि 26वीं आईनी तरमीम के बाद भी जो है ना वो डटे हुए हैं और इस गवर्नमेंट के जो है ना वो शिकंजे में नहीं आ रहे, उनके कंट्रोल में नहीं आ रहे। तो इन जज हजरात की वजह से, जिनकी अभी भी जो है वो वर्डिक्ट जो है वो क़वायद व ज़वाबत और असूल के साथ दे रहे हैं, उसकी वजह से अभी भी थोड़ी बहुत जो है ना वो अदलिया की क्रेडिबिलिटी जो है ना वो बरकरार है। और दूसरी तरफ फैसल मलिक साहब ने जब मुलाकात करके आए हैं तो उसके बाद आके जो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है
وہ یہ بول رہے تھے کہ عمران خان کا جو ہے نا وہ بڑا سخت پیغام آیا ہے. وہ یہ بول رہے تھے کہ اسٹیبلشمنٹ کو پی ٹی آئی کی ضرورت ہے، نہ کہ پی ٹی آئی کو اسٹیبلشمنٹ کی ضرورت ہے. ان کا بڑا کلیئر سٹانس اس بات پہ آیا کہ بہت زیادہ جو کرائسس میں ہے آج کی موجودہ گورنمنٹ، ان حالات میں اتنی ضرورت پی ٹی آئی کو نہیں ہے جتنی کہ آج اس گورنمنٹ کو اور اسٹیبلشمنٹ کو ضرورت ہے پی ٹی آئی کی. عمران خان صاحب نے مولانا فضل الرحمان سے جو ان کی پارٹی سے جو اتحاد کی باتیں ہو رہی ہیں، ان کو بھی انہوں نے یہ بولا ہے کہ اگر مولانا صاحب کی پارٹی ابھی تحریک انصاف سے اتحاد نہیں کرنا چاہتی تو کسی قسم کی جلدی کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ہم دونوں پارٹیز جو ہیں وہ ایک پیج کے اوپر ہیں، ہم دونوں پارٹیز کا جو سٹانس ہے وہ ایک ہے. تو فی الحال اگر مولانا فضل الرحمان کی پارٹی کے ساتھ کوئی پیش رفت نہیں ہوتی تو ہماری طرف سے بھی کوئی جلد بازی کرنے کی ضرورت نہیں ہے. انشاءاللہ فیوچر میں اگر اب بھی نہیں ہو رہی، کوئی اتحاد نہیں بن رہا، تو انشاءاللہ فیوچر میں جو ہے نا ہمارا اتحاد بن جائے گا، کیونکہ ہمارا سٹانس ایک ہے. دوسرا جو امریکی کانگریس مین تھے وہ پاکستان میں وہ جو ڈیلیگیشن آیا تھا، مختلف جو عہدیدار سے ان سے ملاقات کرنے کے بعد وہ واپس چلے گئے ہیں. اب جا کے جو ایک امریکی کانگریس مین تھے تو وہ جو ہیں وہ جا کے انہوں نے جو ہے نا ٹویٹر پہ ایک پیغام چھوڑ دیا ہے. میرا خیال ہے کہ پی ٹی آئی سوشل میڈیا کو اور پی ٹی آئی جو عہدیدار ہیں ان کو تالیاں بجانے کی ابھی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ وہ جو کانگریس مین ہے اس نے صرف اوورسیز کی وجہ سے، کیونکہ اس کے اوپر بہت زیادہ پریشر تھا، اوورسیز نے ووٹ دیے ہیں ٹرمپ کی پارٹی کو، تو اس وجہ سے اس نے وہ جو لالی پاپ دی ہے عمران خان کو ریلیز کرنے کو، اتنی بڑی واضح اس نے کلیئرٹی کے ساتھ اپنے اس پہ جو میسیج اس نے ٹویٹر پہ دیا ہے وہ کلیئرٹی کے ساتھ اس نے بات نہیں کی. لہٰذا اس نے سمپل سی ایک بات کی ہے عمران خان کے بارے میں، تو اس پہ تالیاں بجانے کے بجائے ہمیں یہ فکر کرنے کی ضرورت ہے کہ جو کچھ بھی کرنا ہے ہمیں انٹرنلی کرنا ہے. جب تک انٹرنلی عوام جو ہے وہ اس چیز کو نہیں دیکھتی یا اس بارے میں نہیں سوچے گی، کوئی بھی پیش رفت نہیں ہوئے گی. امریکی کانگریس مین کی اس منافقت پہ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان لوگوں کو صرف اپنے مفادات کی فکر ہوتی ہے، وہ صرف اپنے مفادات کے بارے میں سوچتے ہیں. ان کو اس بات سے کوئی لینا دینا نہیں ہے کہ پاکستانی عوام کیا سوچ رہی ہے. لیکن اس بات میں بھی کوئی سیکنڈ اوپینین نہیں ہے کہ اگر امریکہ سے کوئی سیکنڈ درجے کا عہدیدار بھی آ کے پاکستان میں بات کرے گا تو اس کو جو پیزرائی ملے گی وہ شاید اس ملک کے اگر کروڑوں لوگ بھی سڑکوں پہ آ جائیں گے تو وہ بات اتنا امپیکٹ نہیں کرے گی. ابھی جو مقبوضہ کشمیر میں اٹیک ہوا ہے، اب اس میں آلموسٹ جو ہے نا وہ 25 کیجویلٹیز ہوئی ہیں. اب انڈین جو ڈیفنس منسٹر ہے وہ بار بار یہ بات کر رہا ہے کہ بھی ہم پاکستان پہ حملہ کریں گے. اب ہمیں یہ بات سوچنے کی ضرورت ہے اب کہ ہمیں جو ایکسٹرنل تھریٹس ہیں، ہم نے اپنے جو انٹرنل معاملات ہیں ان کو اتنا زیادہ پیچیدہ کیا ہوا ہے. ہمیں اپنے انٹرنل میٹرز کو درست کرنے کی ضرورت ہے، جبکہ ہمیں اس لیول پہ جب فورن تھریٹس ہوں تو ہمیں اندر جو ہے نا وہ یکجہتی چاہیے، یونٹی چاہیے، تاکہ ہم جو ایکسٹرنل جو تھریٹس ہیں ان کا مقابلہ کر سکیں. اور اس میں ایک اور بھی بہت اہم نکتہ ہے کہ جیسے میں نے سٹارٹ پہ یہ بات کی تھی کہ ہماری جو جوڈیشری ہے، ہماری عدالتوں کے بہت سارے جو ورڈکٹ آ رہے ہیں، جو فیصلے آ رہے ہیں، پی ٹی آئی کے جو ریلیٹڈ ڈیسیجنز آ رہے ہیں ان کی امپلیمنٹیشن نہیں ہو رہی. اب اس میں دیکھیں کہ کتنی زیادہ ڈس رسپیکٹ ہو رہی ہے. ایون سپریم کورٹ کے کچھ ججز جو ہیں جو ورڈکٹ دیتے ہیں، امپلیمنٹیشن نہیں ہوتی. دوسری طرف ہماری جو ہائی کورٹ ہے اس کے فیصلے کی امپلیمنٹیشن نہیں ہوتی. جیسے میں نے شروع میں بولا کہ عمران خان صاحب کے جو کیسز تھے ان کے جو جسمانی ریمانڈ کی بات ہو رہی تھی، یہ ذوالفقار نقوی صاحب جو ہیں یہ پہلے لاہور ہائی کورٹ میں انہوں نے پٹیشن دائر کی تھی، وہاں سے ریجیکشن کے بعد یہ سپریم کورٹ میں آئے ہیں. اب یہ جو ذوالفقار نقوی صاحب ہیں یہ کروڑوں روپے اس کیس کو کانٹیسٹ کرنے کے لے رہے ہیں. اب اس گورنمنٹ کے پاس جو ہیں وہ وکیل کو دینے کے لیے، تو عمران خان کو لیٹ ڈاؤن کرنے کے لیے، ان کے کیسز کو پرلونگ کرنے کے لیے تو کروڑوں روپے ہیں کہ وہ ان پہ لگا سکتے ہیں کہ عمران خان کو کس طرح سے کنٹین کیا جا سکے، اس کو زیادہ سے زیادہ جیل کے اندر کس طرح سے رکھا جا سکے، اس کے لیے ان کے پاس پیسے ہیں. لیکن جو دوسرے ہمارے انٹرنل میٹرز ہیں، ہمارے پاس ایجوکیشن کے لیے فنڈز نہیں ہیں، ہمارے پاس ہیلتھ کے لیے فنڈز نہیں ہیں، لیکن ان اللہ تللوں کے لیے جو ہے نا وہ گورنمنٹ کے پاس جو ہے نا وہ فنڈز ہیں. لہٰذا آج اس امر کی ضرورت ہے کہ ہمیں اپنے انٹرنل میٹرز کو درست کرنا چاہیے، تاکہ موجودہ جو کرنٹ سچویشن ہے اس سے نبڑنے کے لیے، جیسے کہ میں نے پہلے بولا کہ ہمیں ایکسٹرنل تھریٹس کو کیسے ٹیکل کرنا ہے، اس کے لیے ہمیں انٹرنلی جو ہے وہ ہمیں یونٹی چاہیے. مجھے اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے چینل کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.